السلام علیکم، یہ ہے دنیا نیوز، میں ہوں جواد احمد صدیقی. آئیے نظر ڈالتے ہیں دنیا ہیڈ لائنز. وزیراعظم نواز شریف نے کہا ہے کہ لائن آف کنٹرول پر کشیدگی باعث تشویش ہے، بھارت کے ساتھ کشیدگی ختم اور مسئلہ کشمیر کا پرامن حل چاہتے ہیں. بان کی مون کا کہنا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی ہر ممکن مدد کریں گے. بھارتی فوج کی آزاد کشمیر کے مختلف سیکٹرز میں بلا اشتعال فائرنگ اور گولہ باری، ایک شہری شہید. پاک فوج کی بھرپور جوابی کارروائی پر بھارتی گنے خاموش. لاہور میں پھر موسلا دھار بارش، سڑکوں اور گلیوں میں ندی نالوں کے مناظر. 74 فیڈر ٹرپ کر گئے. اسلام آباد میں 77 ملی میٹر بارش ریکارڈ. نالالئی میں پانی کی سطح میں اضافہ. نالا ڈیک میں توغیانی، ناروال سیالکوٹ روڈ ٹریفک کے لیے بند. کاموکی کے کئی دیہات زیر آب، کچے مکان گر گئے. سیلابی پانی سرکاری عمارتوں میں داخل. یوم آزادی ملی جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے. ملک بھر میں سبز ہلالی پرچموں کی بہار. ہر چہرے پر نکھار. مزار قائد اور مزار اقبال پر گارڈز کی تبدیلی. اور ہالی ووڈ فلم ڈارک ٹورسٹ کا تہلکا خیز ٹریلر جاری. فلم 23 اگست کو امریکہ میں پردہ اسکرین کی زینت بنے گی.